السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل لی اور میں لایا ہوں آپ کے لیے ایک بہترین مجرب نقش جس کا نام ہے لڑکیوں کا گھر سے بھاگ جانا۔ تو دوستو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر کے ہمارے چینل کو فری میں سبسکرائب کیجیے گا۔ سبسکرائب کرنے کا کوئی بھی چارج نہیں کٹتا ہے، ساتھ میں بیل آئکن بھی ضرور دبا دیجیے گا تاکہ ہمارے ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے۔ دوستو اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر ضرور کر دینا۔ دوستو الحمدللہ آپ کی اسکرین پر جو یہ نقش نظر آ رہا بہت ہی بہترین مجرب نقش لڑکیوں کا گھر سے بھاگ جانا، یعنی کہ ان کو واپس بلانے کے لیے۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ بعض لڑکے سفل علم کے ذریعے سے لڑکیوں کو اپنے پیچھے لگا لیتے ہیں، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ لڑکیاں ان کے ساتھ بھاگ جاتی ہیں۔ بعض اوقات یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ لڑکیوں کے علاوہ بعض شادی شدہ عورتیں اپنے شوہر اور بچوں کو چھوڑ کر دوسرے مردوں کے ساتھ بھاگ جاتی ہیں۔ اگر کسی کی لڑکی یا عورت بھاگ جائے تو الحمدللہ یہ نقش بہترین مجرب آزمودہ ہے، استعمال کیجیے گا، فائدہ اٹھائیے گا، میری طرف سے آپ کو پوری اجازت ہے۔ تو چلیے دوستو سب سے پہلے میں آپ کو نقش لکھنے کا پورا طریقہ سمجھاتا ہوں، بعد میں انشاءاللہ العزیز اس کا استعمال کا طریقہ میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ تو دوستو یہ نقش لکھنا آپ کو تزرے یعنی کہ جمعرات کے دن نقش لکھنے کا جو ٹائم رہے گا دوستو وہ صبح 9 بجے سے 12 بجے کے بیچ میں آپ کبھی بھی لکھ سکتے ہیں۔ نقش لکھنے سے پہلے یہ غربا میں صدقہ وغیرہ ضرور تقسیم کر دینا، گھر محلے کے چھوٹے بچوں کو ان کے پسند کی چیزیں ضرور کھلا دینا۔ نقش لکھنے سے پہلے دوستو باوضو جسم لباس کا پاک و صاف ہونا ضروری ہے، جس جگہ نقش بیٹھ کر کے لکھیں گے اس جگہ کا بھی پاک و صاف ہونا ضروری ہے۔ اس جگہ کسی جاندار کی تصویر نہیں ہونی چاہیے، کمرے کے اندر کوئی حائضہ سگریٹ والی عورت بھی ہرگز موجود نہیں ہونی چاہیے۔ تنہا نقش بیٹھ کر کے لکھیں گے تو زیادہ بہتر ہے، اس میں آپ کو روحانی قوتوں کی مدد حاصل ہوگی۔ چلیے دوستو جو ہے میں آپ کو زوم کر کے نقش لکھنے کا پورا طریقہ آسانی کے ساتھ سمجھا دیتا ہوں، بہت ہی آسان اور سمپل ہے۔ تو دوستو بس آپ کو کچھ نہیں کرنا ہے، اس طریقے سے جو ہے دوستو آپ کو یہ 9 خانے آپ کو بنا لینے، بنانے کے بعد یہ عبارت آپ کو چاروں طرف لکھ دینی ہے۔ میں پڑھ کر کے سنا دیتا ہوں، بس تم روح مشرق فلا کی جگہ عورت یا لڑکی کا نام، پھر اس کے بعد میں بنت، بنت کے بعد میں اس کی ماں کا نام، پھر آگے لکھ دینا ہے تاکہ رود۔ اسی طرح سے دوستو آپ کو یہ عبارت اس سائڈ میں لکھ دینی ہے، اسی طرح سے آپ کو دوستو یہ عبارت آپ کو جو ہے نیچے کی سائڈ میں لکھ دینی ہے، اسی طرح سے آپ کو دوستو یہ عبارت اس سائڈ میں آپ کو لکھ دینی ہے۔ جب آپ دوستو آپ یہ لکھ دیں تو لکھنے کے بعد دوستو آپ کو جو ہے اندر کے اعداد پر کرنے ہیں اس مثالی نقش کے ساتھ میں۔ تو نقش کی چال شروع ہوتی ہے یہاں سے، تو جہاں پر آپ کو 1 لکھا ہوا نظر آ رہا تو 1 کی جگہ آپ کو 2 لکھ دینا ہے، اور 2 کی جگہ 3 لکھ دینا ہے، اور 3 کی جگہ آپ کو 4، اور 4 کی جگہ آپ کو لکھ دینا ہے 6۔ دوستو 4 کے بعد میں 5 آنا تھا مگر آپ کو 6 ہی لکھنا ہے جس طریقے سے لکھا ہوا۔ پھر اس کے بعد میں دوستو آپ کو 5 کی جگہ آپ کو لکھ دینا ہے 7، اور 6 کی جگہ آپ کو لکھنا ہے 8، اور 7 کی جگہ آپ کو لکھنا ہے 9، اور 8 کی جگہ آپ کو لکھنا ہے 10، اور 9 کی جگہ آپ کو لکھ دینا دوستو 11۔ کہ ایک ساتھ میں دوستو آپ کو جو ہے 4 عدد یعنی کہ 4 نقش آپ کو لکھ لینا ہے۔ چاروں نقشوں کو اس طریقے سے الگ الگ دوستو آپ کو تیار کر لینا ہے، یعنی کہ گرین کلر کا تاغا آپ کو نقش کے اوپر لپیٹ دینا۔ تو دوستو ایک نقش جو ہے دوستو جس کی لڑکی یا جس کی عورت بھاگی ہو وہ اپنے پاس خود رکھے، اور دوسرا نقش دوستو اپنے گھر کے اندر کم سے کم 20 کلو ویٹ وزن کے پتھر کے نیچے نقش کو دبا دینا ہے۔ تیسرے نقش کو جو ہے دوستو آپ کو کسی گھومنے والی چیز کے اندر باندھ دینا ہے، اس طریقے سے جیسے فین ہوا، پنکھا ہوا، تو پنکھے کے اندر دوستو نقش کو آپ کو باندھ دینا ہے، اور اس پنکھے کو جو دن کے اندر کئی مرتبہ جو ہے الٹا گھمانا ہے۔ چوتھا نقش جو ہے دوستو آپ کو گھر کے اندر ایک طرح کی آپ کو ڈبی لینی ہے، اور ڈبی کے اندر خوشبو وغیرہ ڈال دینی ہے، اور وہ نقش اس کے اندر ڈال کر کے ڈبی کو پیک کر کے گھر کے اندر رکھ دینا ہے۔ انشاءاللہ العزیز رب نے چاہا تو رب کے کرم سے اس نقش کی برکت سے 2 یا 3 دن کے اندر بھاگی ہوئی عورت یا لڑکی واپس آ جائے گی۔ رب کے سے آزمودہ استعمال کیجیے گا۔ تو دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو کر پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ہماری جو محنت کا پھل ہے وہ آپ کے لائک کے بٹن پر دبانا ہے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دینا، ہو سکتا ہے آپ کے شیئر سے کسی کا بھلا ہو جائے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ آپ جہاں بھی رہیں خوشحال رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی اور آپ کے پریوار کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم۔